نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء کرام تشریف لا رہے ہیں اور آپ لوگ خاموش ہیں بریلوی ہو نا بریلوی علماء کرام کا استقبال کریں نعرہ تکبیر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت بس دو تین منٹ پانچ منٹ نہیں دو تین منٹ فرماتے ہیں حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبے کا چکے کعبے کا کعبہ دیکھو غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو حضرات محترم بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ہمارے امبجواری مہمانونی کے اندر حضور جانشین حضور تاج الشریعہ حضرت مفتی حضور اسد لیا تشریف لا رہے ہیں یہ بڑی محنتوں کا نتیجہ ہے ورنہ تو کچھ لوگوں نے چاہا کہ حضرت تشریف کو امبجواری میں نہ لائے یہ مولانا اسرائیل شاہ بیٹھے ہیں ان کی دین ہے جماعت رضا مصطفیٰ کے جو رکن ہے ان کی دین ہے حضرت اس امبجواری کی سرزمین پہ تشریف لا رہے ہیں ہم امبجواری نہیں بلکہ پورا علاقہ حضرت کا تہدی سے استقبال کرتے ہیں شکریہ ادا کرتے ہیں اس بات پہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو لوگوں نے اعتراض کیا اعلیٰ حضرت کے نزدیک دوسرا کعبہ آ گیا ہم سنی خوش عقیدہ مسلمان بریلی کے مسلمان تاج الشریعہ کے چاہنے والے یہ کہتے ہیں ہمارے نزدیک دوسرا کعبہ بھی ہے اعلیٰ حضرت نے اس حدیث پاک کو اس شہر میں نشو دیا ہے پلا دیا ہے میرے آقا نے کعبے کی چھت پر بڑے بڑے حضرت بلال کو کھڑا کیا اور ارشاد فرمایا اے بلال کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کے اذان پڑھو حضرت بلال عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب تک اذان کو پڑھا تھا تو اپنا آپ کو اپنا چہرہ کعبے کی جانب کیا تھا مشرق سے اذان کو پڑھا اپنا چہرہ کعبے کی جانب کیا اور سے پڑھا اپنا چہرہ کعبے کی جانب کیا بدر سے پڑھا اپنا چہرہ کعبے کی جانب کیا یا رسول اللہ اب تو آپ نے مجھے کعبے کی چھت پر کھڑا کر دیا ہے میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے بلال یہ بات صحیح ہے کہ اب تک تم نے اذان کو پڑھا تھا اپنا چہرہ کعبے کی جانب کیا تھا مگر اب تم کعبے کی چھت پر کھڑے ہو گئے ہو تو اپنا چہرہ میری جانب کرو اذان کو پڑھنا بریلی کا تاجدار پکار اٹھا حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے ہیں کعبے کا کعبہ میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں بس خوشی بات یہ چلی گئی ہم بڑے آجو آجو میں دیکھو گئی ہے کہ ایسی شخصیت جو ہوئی ہے دیکھا جی ابھی جس کے لوگ متمنی ہوتے ہیں تمنا کرتے ہیں وہ تاج الشریعہ کے جانشین وہ تاج الشریعہ ہمارے سرپرست بہرحال مختصر یہی ہے کہ یہ ہم پر یہ جو فیضان ہے یہ تاج الشریعہ کا ہے یہ جو یہ دیکھ رہے ہیں یہ کرامت تاج الشریعہ ہے جو آپ کے سامنے تشریف لانے والے ان کو دیکھ لیا تاج الشریعہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت بڑی